تیسری چیز جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حالات میں ہمیں بتایا ہے، آپس میں ملی اتحاد کی کوشش کریں، مسلمانوں کو جوڑیں. اب بہت لڑے ہیں ہم، بہت لڑے ہیں. میں 18 سال سے ایک حدیث پڑھ رہا ہوں، مسجد رحمانی میں درس دینے کے لیے پہلی بار پڑھا تھا تفسیر ابن کثیر سے نکال کر، بخاری اور مسلم کی، 18 سال سے پڑھ رہا ہوں. اللہ کو 3 چیزیں پسند ہیں اور اللہ کو 3 چیزیں پسند نہیں ہیں. ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں، ان اللہ یرضی لکم ثلاث ویسخط لکم ثلاث، یا ایک اور روایت میں ویکرہ لکم ثلاث. اللہ کو 3 چیزیں پسند ہیں. سبحان اللہ، اسی جگہ پر مجھے یاد پڑتا ہے میں نے بھی کہا ہے، ایک چیز اس میں اللہ کو جو پسند ہے، وہ انت تعتصموا بحبل اللہ، سب مل کر ایک ہو جاؤ مسلمانوں، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اللہ کو بڑا پسند ہے. مجھے لگتا ہے آج بھی کچھ علماء کو پسند نہیں ہے، مجھے لگتا ہے. بہت سارے سدھر گئے ہیں، بہت سارے سدھر گئے ہیں، آج بھی ان حالات میں بھی کچھ لوگ اپنی کرسی چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں. ان سے میری درخواست ہے، ملاؤ قوم کو، جوڑ کے رکھنے کی کوشش کرو قوم کو، اس لیے کہ قرآن کبھی غلط نہیں ہوتا، قرآن کبھی غلط نہیں ہوتا. قرآن نے 2 بڑے لفظ کہے ہیں، الگ الگ ہونے کا نقصان کیا ہے، مسلمانوں کے آپس میں بٹنے کا نقصان کیا ہے. نوجوانوں، تم سے میں کہتا ہوں، یہ دونوں لفظ عربی میں حفظ کر کے یہاں سے اٹھو، ولا تنازعوا، لڑو نو مت لڑو مسلمانوں، اللہ کہہ رہا ہے آپس میں اختلاف مت کرو مسلمانوں. ولا تنازعوا، کیا ہوگا، فتفشلوا وتذهب ریحکم، یہ 2 لفظ ذہن میں بٹھاؤ جی، فتفشلوا وتذهب ریحکم، فتفشلوا وتذهب ریحکم، 3 بار میں نے کہا یہ لفظ. اے مسلمانوں، آپس میں لڑو گے تم بزدل ہو جاؤ گے، ڈرنے لگو گے، کیا ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا، جی یہ آنے والا ہے، وہ آنے والا ہے، سی اے آنے والا ہے، وہاں ڈیٹینشن سینٹر موجود ہیں، ہم کو رکھا جائے گا، ہمارا نام آئے گا نہیں آئے گا، میرا نام الگ ہے، امی کا نام الگ ہے، ابا کا نام الگ ہے، مجھے کیا کیا جائے گا، بزدلی آ جائے گی. 2 چیزیں کبھی نہیں کریں گے آپ، ایک مایوسی اور ایک خوف، کبھی نہیں کر سکتا مسلمان. مسلمان وہ ہو نہیں سکتا جو مایوس ہوتا ہے، اور مسلمان صرف اللہ سے ڈرتا ہے، جو اوروں سے ڈرتا ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. یہ قرآن کہتا ہے اگر آپس میں لڑو گے بزدل ہو جاؤ گے، یہ لفظ اچھا ہے قرآن کا. 2 لفظ کاش آپ اسے حفظ کر کے جائیں. جی ہاں، آج کے جمعہ میں کیا لے کر آئے، گھر میں اگر پوچھے تو کہا 2 لفظ لے کر آیا ہوں، جمعہ خلیل اللہ کے جمعہ سے 2 لفظ قرآن کے لے کر آیا ہوں. فتفشلوا، تم بزدل ہو جاؤ گے، یہ بڑا لفظ ہے میرے بھائی، یہ بڑا لفظ ہے. وہ تذهب ریحکم، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اللہ نے کہا ہے اکھڑ گئی ہے، تقریباً اکھڑ گئی ہے. ہر آدمی ہمیں ٹیڑی نگاہ سے دیکھے گا، دنیا ہمیں ٹیڑی نگاہ سے دیکھے گی، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہاری حیثیت نہیں ہوگی، کوئی تمہیں حیثیت میں نہیں لے گا، کوئی تمہیں سیریس نہیں لے گا. یہ قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے، اس لیے آج کی ضرورت ہے. یہ 3 نمبر پر اللہ کی طرف رجوع کے بعد، سبحان اللہ، منصوبہ بندی کے بعد مسلمانوں کو آپس میں جڑ کے رکھنے کی کوشش کریں.